پاکستانی ہے پاکستان ہمارا ہے پاکستان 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 میری جان میری جان پاکستان پاکستان میری جان میری جان پاکستان ہے مشکر کا یہ نعرہ ہے بھارت ہم سے ہارا ہے ایٹم کا یہ نعرہ ہے بھارت ہم سے ہارا ہے ایٹم کا ٹھکانہ بھارت کا ٹھکانہ اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر یہاں کیا چلے گا نظام مصطفیٰ یہاں کیا چلے گا نظام مصطفیٰ کون میں چلے گا ہے پھر واپس آ جو میں چلے گا اول میں اول میں جانا ہے تو نا تنا اس دیو ہوا تک یہ سود لانا مار پاس وہی برابر بول رہا ہوں